تجري من تحتها الأنهار والذين كفروا يتمتعون ويأكلون كما تأكل الأنعام والنار مثوى لهم صدق الله العظيم. إن الله يدخل الذين آمنوا وعملوا الصالحات بلا شبه الله انهم کو داخل فرمائے گا جو ایمان اور اعمال صالحہ والے ہیں جنات تجری من تحتها الانہار ایسی جنتوں میں جن کے نیچے نہریں بہتی ہیں. والذین کفروا اور وہ جو کافر ہیں یتمتعون ویأکلون وہ کچھ نفع اڑاتے ہیں موج مستی میں اور یوں کھاتے پیتے رہتے ہیں کما تأکل الانعام جیسے جانور کھاتے ہیں والنار مثوى لهم اور ان کا مستقل ٹھکانہ وہ آگ ہے آگ. اس سے پہلے کی آیت مبارکہ جس کا مختصر مفہوم اور خلاصہ کل بیان ہوا اللہ کریم نے ارشاد فرمایا اہل ایمان اور اعمال صالحہ والے لوگوں کا کارساز مولا اللہ ہے کیونکہ انہوں نے اللہ پر ایمان لا کر اللہ کے احکام کو مانا ہے اللہ کو اپنا خالق مالک رازق اور مسبب الاسباب تسلیم کر لیا ہے تو لہذا اللہ نے ان کو بھی اپنا بنا لیا ہے اپنا تسلیم کر لیا ہے. جنہوں نے اللہ کو اپنا مولا اور کارساز بنایا اور سمجھا تو اللہ نے بھی ان کو اپنا بنا لیا اللہ فی الواقع ان کا کارساز اور مددگار بن گیا. جنہوں نے اللہ کے احکام کو پس پشت ڈالا اللہ کو نہیں مانا اللہ کے پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم کو جھٹلایا تو یاد رکھو ان کا کوئی والی وارث اور کارساز نہیں ہے. لہذا جن کا والی وارث اور کارساز جن کے کام بنانے والا جن کا مددگار جن کا حاجت روا مشکل کشا اور پیشوا جن کا داتا اور دستگیر فقط اللہ ہے تو وہ اللہ ان کو ایسی جنتوں میں داخل فرمائے گا ایسی جنتوں میں داخل فرمائے گا. ایک جنت نہیں یہاں تھوک کے حساب سے جمع کا صیغہ جنت نہیں جنات استعمال ہوا ہے وہ ایسے باغات میں ایسی جنتوں میں انہیں داخل فرمائے گا اور وہ دخول ان کا عارضی نہیں ہوگا ابدی ہوگا ان جنتوں کے نیچے نہریں بہتی ہوں گی. تو یہاں تو صرف نہروں کا تذکرہ ہے آگے جو ہے وہ فقط ایک آیت کے بعد دوسری آیت میں بلکہ دو آیتوں کے بعد تیسری آیت میں ان جنت کی نہروں کی تفصیل آ رہی ہے گویا کہ کل کے درس کے بعد پرسوں کے درس میں ہم انشاءاللہ ان جنتوں کی تفصیل اور وضاحت کے بارے میں پڑھیں گے. تو ایسی جنتوں والے باغات میں وہ ہمیشہ ہمیشہ کے لیے ابدی داخل ہوں گے اور ان کو چین سکون آرام اور عشرت اور آنکھوں کی ٹھنڈک کا ہر طرح کا ساز و سامان ان جنتوں میں مہیا ہوگا کیونکہ انہوں نے اللہ کو اپنا والی وارث اور کارساز مان لیا اور سمجھ لیا ہے تو فی الواقع اللہ ان کی کارسازی کر کے ان کی وکالت کر کے ان کو جنت کی وراثت عطا فرمائے گا. اور ان کے مقابلے میں جو لوگ والذین کفروا جنہوں نے کفر کیا اللہ کے احکام کو نہیں مانا اسے پشت ڈالا پیغمبروں کو اور اللہ کے کلام کو جھٹلایا اللہ فرماتے دنیا میں چند دن ان کو آرام کرنے دو ان کو موج مستی میں عیاشی اڑانے دو بالآخر ان کا جو ٹھکانہ ہوگا وہ جہنم کی آگ ہوگا جہنم کی آگ. اور وہ دنیا میں اس طرح کھاتے پیتے پھرتے ہیں جیسے جانور. اب یہ اللہ کریم نے ایسی مثال بیان فرمائی کہ اس میں کوئی سمجھ میں نہ آنے والی کوئی مشکل بات ہے نہیں
کہ جانوروں کے لیے حرام حلال کی کوئی تمیز نہیں ہے، اپنے پرائے کی کوئی تمیز نہیں ہے، حدود و قیود کا کوئی پتہ نہیں ہے. اب دیہاتی علاقوں میں، کھیتی باڑی والے علاقوں میں کوئی جانور کھلا چھوڑ دیا جائے، وہ اس کے کھیت میں بھی منہ مارے گا، اس کے کھیت میں بھی منہ مارے گا، اسے اس بات کا احساس اور اندازہ نہیں کہ میرے مالک کی چراگاہ کون سی ہے، غیروں کی چراگاہ کون سی ہے. جہاں اس کا دل چاہے گا منہ مارتا پھرے گا. کفار کی یہی مثال ہے. ابھی جو حلال حرام کی قیود ہے، یہ کس کے لیے ہے؟ مسلمان کے لیے ہے. یہ جائز ناجائز کی پابندیاں کس کے لیے ہیں؟ یہ پاکی اور ناپاکی کی حدود کس کے لیے متعین ہیں؟ مسلمان کے لیے. تو جو یہاں اللہ کی قائم کردہ حدود اور قیود کے مطابق زندگی گزارے گا، دیکھو اللہ نے کھانے پینے سے منع تو نہیں کیا. ساری کائنات کا نظام اللہ نے آپ کے لیے بنایا ہے، تو آپ کو کھانے پینے سے اللہ نے منع نہیں فرمایا، لیکن کیا فرمایا؟ قلو وشربو من الطیبات. جو اللہ نے پاکیزہ حلال چیزیں عطا فرمائی ہیں، ان میں سے کھاؤ، حرام میں سے نہ کھاؤ. اب سود اور رشوت، اس کی پابندی غیر مسلم کے لیے نہیں ہے، مسلمان کے لیے ہے. اپنی اور پرائی چیز، یہ حدود مسلمان کے لیے قائم ہے. غیر مسلم جہاں سے مرضی کھائے، جو مرضی کھائے. کماتا اکل الانعام، اس کی مثال تو جانور کیسی ہے، وہ یہاں بھی منہ مارتا ہے، وہاں بھی منہ مارتا ہے. ایسے غیر مسلم جو اللہ کی حدود کا پابند نہیں ہے، وہ ہر کسی کے مال میں ہاتھ مارتا ہے. وہ آپ نے دیکھا ہے، میں نے ایسی ویڈیوز دیکھی ہیں کہ غیر مسلم کیڑے مکڑوں کو زندہ اٹھا کے بہت پہلا منہ میں ڈالتے اور کھاتے ہیں. بڑی کتنی کراہت لگ آتی ہے آدمی کو، کتنی گن آتی ہے. زندہ کیڑے مکوڑوں کو اٹھا کے کھاتے ہیں، اور زندہ جانوروں کے گوشت کو کاٹ کے نکال کے کھاتے ہیں. تو ان کی مثال وہی ہوئی، شیر، ریچھ، چیتا، جنگلی درندے جیسے کھاتے ہیں، ویسے ہی کھاتے ہیں. اس لیے یا کلو نہ کماتا کل انعام، انہیں موج مستی اڑانے تو کچھ کھانے پینے دو، یہ عرضی ہے، محدود ہے. کماتا کل انعام، جانوروں کی طرح، درندوں کی طرح. من نار مسولہم، ان کا ابدی ٹھکانہ جو ہے وہ تو جہنم کی آگ ہے. اور اہل ایمان، ان اللہ یدخل الذین آمنوا وعملوا الصالحات، اللہ ایمان اور اعمال صالحہ والوں کو ایسی جنتوں میں داخل فرمائیں گے، تجری من تحتها الانہار، جن کے نیچے نہریں بہتی ہوں گی. کون کون سی نہریں؟ وہ تفصیل تو آگے آئے گی. دودھ کی نہر، پانی کی نہر، شہد کی نہر، شراب طہور کی نہر. چار نہریں ہر جنتی کی جنت میں بہ رہی ہوں گی. بھائیو دوستو، اس دنیا کو آپ نے آرام اور عیاشی کی جگہ سمجھ رکھا ہے. جہاں گھر میں نلکا تو ہے، پانی نہیں آتا. اور پانی آتا ہے تو کبھی مٹی کا پانی، کبھی گٹر کا ملا ہوا پانی آتا ہے. اس دنیا کی تشبیہ جنت سے دینا، توبہ توبہ توبہ، لا حول ولا قوت الا باللہ، اس کی تو کوئی مثال بنتی ہی نہیں ہے. یہ دنیا جنت کے مقابلے میں کوئی حیثیت نہیں رکھتی. جیسے اللہ کے محبوب صلی اللہ علیہ وسلم کا فرمان مبارک، سچ فرمایا، اگر دنیا کی قیمت ایک مچھر کے پر کے برابر بھی ہوتی، اللہ کسی کافر کو پانی کا گھونٹ نہ دیتا. یہ دنیا تو بے مقام جگہ ہے، بے حیثیت جگہ ہے. اب ہے سیب اور آم اور انار اور قسم قسم کے کیلے اور پھل فروٹ لگے ہوئے ہوں، ان کو چھوڑ کر ان کے ڈنڈے اور پتے کون چبائیں گے؟ اور اس کے بھی مقابلے میں پلاسٹک کے بنے ہوئے پھل پڑے ہوں، ان کی طرف کون دیکھے گا؟ یہ مثال بھی دنیا اور آخرت کے مقابلے میں برابر اور فٹ نہیں آتی. جنت کی نعمتیں دنیا کی نعمتوں سے، اس مثال سے بھی بہت بڑھیا اور بہت اعلیٰ ہیں. ان ساری نعمتوں سے اللہ کریم اہل ایمان کی جنت میں عزت افزائی فرمائے گا، ان کی ضیافت فرمائے گا،
اور وہ بھی کوئی عارضی نہیں ہوگی، وہ مستقل ہوگی اور ہمیشہ ہمیشہ کے لیے ہوگی، اور ان نعمتوں میں کبھی کمی نہیں آئے گی، روز افزون اضافہ ہی ہوتا چلا جائے گا، وہ نعمتیں بڑھتی ہی چلی جائیں گی۔ تو اللہ کریم ہمیں عقل اور شعور سے کام لیتے ہوئے ان نعمتوں کے حصول کے لیے اس دنیا کی زندگی کو استعمال کرنے اور تبدو کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین۔